رتل بصورة قاف في القرآن، وقرأ قراءات من التبيان. बगल ऐसा नहीं पाया मोहम्मद की विलादत पर हुए अर्दो समारोशन खुशी से नूरियों खुशी से नूरियों ने भी तराना शो उसे गाया मोहम्मद मुस्तफा आए इमामुल अंबिया आए मोहम्मद मुस्तफा आए इमामुल अंबिया आए जिन्हें खत्मे नुबुवत का खुदा नेता जो पहनाया करीम अम्माबाद अस्सलाम अम्माबाद मोहतरम बुजुर्गों दोस्त मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों अल्लाह के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों मैं आज आपके सामने कुरान मजीद के ताल्लुक से कुरान मजीद के ताल्लुक से कुछ बातें बयान करना चाहता हूँ। उम्मीद है कि आप मेरी बातें गौर से सुनेंगे। प्यारे दोस्तों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में सबसे बेहतर शख्स वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने कुरान शरीफ का एक हर्फ पढ़ा उसके लिए एक नेकी है, हर्फ पढ़ा उसके लिए एक नेकी है, और एक नेकी का अजर और सवाब 10 नेकी के बराबर मिलता है। मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد محترم بزرگ اور دوستو میں آج آپ کے سامنے قرآن کے تعلق سے چند باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں امید ہے کہ آپ میری باتیں ध्यान से सुनेंगे। प्यारे दोस्तों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत के दिन साहिब कुरान यानी हाफिज से कहा जाएगा, कुरान पढ़ता जा और जन्नत के दर्जों पर चढ़ता जा, जाते और ठेठने का पढ़ जैसा कि तू दुनिया में ठेठने का पढ़ता था, बस तेरा आखिरी मकाम वही होगा जहाँ तेरी आखिरी आयत की तिलावत खत्म होगी। मोहतरम बुजुर्ग और दोस्तों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स के दिल में कुरान करीम का कोई हिस्सा भी महफूज नहीं हो वो वीरान घर की तरह है। लिहाजा कुरान करीम को हिफ्ज करना चाहिए, कम अज कम इतना तो याद होना चाहिए जिससे नमाज सही हो सके। बस मैं अपनी इन चंद बातों पर अपनी तकरीर खत्म करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सलाम मदहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद।
محترم بزرگوں اور دوستو، میں آج آپ کے سامنے قرآن مجید کے تعلق سے کچھ چند باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. امید ہے کہ آپ میری باتوں کو دھیان سے سنیں گے. میرے پیارے دوستو اور بھائیو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن صاحب قرآن یعنی حافظ سے کہا جائے گا، قرآن شریف پڑھتا جا اور جنت کے درجوں پر چڑھتا جا، اور ٹھہر ٹھہر کر پڑھ جیسا کہ تو دنیا میں ٹھہر ٹھہر کر پڑھتا تھا، بس تیرا مقام وہی ہوگا جہاں تیری آخریات کی تلاوت ختم ہوگی. محترم دوستو اور بزرگوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کے دل میں قرآن کریم کا کوئی حصہ بھی محفوظ نہیں، وہ ویران گھر کی طرح ہے. لہذا قرآن کریم کو حفظ کرنا چاہیے، کم از کم اتنا تو یاد ہونا چاہیے جس سے نماز صحیح ہو جائے. بس میں انہی چند باتوں پر اپنی تقریر ختم کرتا ہوں. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد صلی علی رسول کریم، اما بعد. محترم بزرگوں اور دوستو، میں آج آپ کے سامنے قرآن مجید کے تعلق سے کچھ بات بیان کرنا چاہتا ہوں. مجھے امید ہے کہ آپ میری باتوں کو دھیان سے سنیں گے. میرے پیارے بھائیوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن صاحب قرآن یعنی حافظ سے کہا جائے گا کہ قرآن شریف پڑھتا جا اور جنت کے درجوں پر چڑھتا جا، اور ٹھہر ٹھہر کے پڑھ جیسا کہ تو دنیا میں ٹھہر ٹھہر کے پڑھتا تھا، بس تیرا مقام وہی ہوگا جہاں تیری آخری آیت کی تلاوت ختم ہوگی. محترم بزرگوں اور دوستو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد. محترم بزرگوں اور دوستو، میں آج آپ کے سامنے قرآن کریم قرآن مجید کے تعلق سے چند باتیں بیان کرنا چاہتا ہوں. امید ہے کہ میری باتیں غور سے سنی جائیں گی. محترم بزرگوں و دوستو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن صاحب قرآن یعنی حافظ سے کہا جائے گا کہ قرآن شریف پڑھتا جا اور جنت کے درجوں پر چڑھتا جا، اور ٹھہر ٹھہر کر پڑھے جیسا کہ تو دنیا میں ٹھہر ٹھہر کر پڑھتا تھا، بس تیرا مقام وہی ہوگا جہاں تیری آخری آیت کی تلاوت ختم ہوگی. محترم بزرگوں اور دوستو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کے دل میں قرآن کریم کا کوئی حصہ بھی محفوظ نہیں، وہ ویران گھر کی طرح ہے. لہذا قرآن کریم کو حفظ کرنا چاہیے، کم از کم اتنا تو یاد ہونا چاہیے جس سے نماز صحیح ہو جائے. بس میں انہی چند باتوں پر اپنی تقریر کو ختم کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمد ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد. آج میں آپ کے سامنے قرآن مجید کی کچھ باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. محترم دوستو اور پیارے دوستو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سب سے بہتر شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے قرآن شریف کا ایک حرف پڑھا، اس کے لیے 10 نیکی ہے، اور 10 نیکیوں کا اجر و ثواب، اور 10 نیکیوں کے اور 1 نیکیوں کا اجر و ثواب
دس نیکیوں کے برابر ملتا ہے. محترم بزرگ اور دوستو, اللہ کے رسول, محترم بزرگ اور دوستو, قرآن کریم اللہ کی کتاب ہے, اللہ کی کتاب ہے. اس کا سیکھنا اور اس کو پڑھنا اور اس پر عمل کرنا اور اس پر عمل کرنا بڑی عبادت ہے. اور بڑی اجر اور بڑے اجر و ثواب اور بڑے اجر و ثواب کے لیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلي على رسول الكريم, اما بعد. محترم بزرگوں اور دوستو, میں آپ کے سامنے قرآن مجید کے تعلق سے کچھ باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. امید ہے کہ آپ میری باتیں غور سے سنیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جو شخص قرآن پر سیکھے گا اور سکھائے, قرآن سیکھے اور سکھائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, قرآن کا ایک حرف پڑھ لے گا اور اس کی ایک نیکی اور اس کی ایک نیکی اور ایک نیکی دس نیکی ایک ثواب کے برابر ہوگی. محترم حضرات, جب کسی چیز پر عمل نہیں ہوتا تو اسی طرح ہوتا ہے. حالانکہ جب گزشتہ مہینے میں ان سب بچوں کا سورہ یاسین شریف پورا ہوا تھا تو ان کو بہترین یاد تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم میں سے سب سے بہتر وہ شخص ہے جو قرآن شریف کو سیکھے اور سکھائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس نے قرآن شریف کا ایک حرف پڑھا اس کے لیے ایک نیکی ہے اور ایک نیکی عرض ثواب دس نیکیوں کے برابر ملتا ہے. حضرت محترم بزرگوں کو دوستو, قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے. اس کو سیکھو اور اس کو پڑھو اس کو سیکھو اور اس کو پڑھو اور اس پر عمل کرو. بڑی عبادت ہے اور بڑے عرض ثواب اور خیر و برکت کی ذریعہ ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم, اما بعد. محترم بزرگوں اور دوستو, آج میں آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم کے تعلق سے کچھ باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. امید ہے کہ آپ میری باتیں غور سے سنیں گے. محترم بزرگوں دوستو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم میں سب سے بہتر شخص وہ ہے جو قرآن کریم سیکھے اور سکھائے. دوستو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس نے قرآن کریم قرآن شریف کا جس نے قرآن شریف کا ایک حرف پڑھا اس کے لیے ایک نیکی ہے اور ایک نیکی کا اجر و ثواب دس نیکی کے برابر ہے. محترم بزرگوں اور دوستو, قرآن کریم اللہ تعالی کی کتاب ہے. اس کو سیکھنا, اس کو پڑھنا اور اس پر عمل کرنا بڑی عبادت ہے.
محترم بزرگوں دوستو، میں آج آپ کے سامنے قرآن مجید کے تعلق سے کچھ باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. میرے امید ہے کہ میری بات آپ دھیان سے سنیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سب سے بہتر شخص وہ ہے جو قرآن کریم سیکھے اور سکھائے. دوستو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے قرآن شریف کا ایک رب پڑھا اس کے لیے ایک نیکی ہے، اور ایک نیکی کا اجر و ثواب 10 نیکی کے برابر ملتا ہے. اس نیکی کے برابر ملتا ہے. محترم بزرگوں دوستو، قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے. اس کو سیکھنا، اس کو پڑھنا اور اس پر عمل کرنا بڑی عبادت ہے اور بڑے اجر و ثواب ہے اور خیر و برکت کے ذریعہ ہے. اس لیے ہر شخص کو چاہیے کہ قرآن کریم سیکھے اور صحیح پڑھنے کی پوری کوشش کرے. بس یہی چند باتیں میں آپ کے سامنے دکھوں گی آپ کے سامنے ختم کرنا چاہتا ہوں. علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضور صلی اللہ علیہ رسول کریم، اما بعد، محترم بزرگوں اور دوستوں، میں آج آپ کے سامنے قرآن مجید کے تعلق سے کچھ باتیں بیان کرنا چاہتا ہوں. امید ہے کہ آپ میری باتیں غور سے سنیں گے. محترم بزرگوں اور دوستوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سب سے بہتر شخص وہ ہے جو قرآن کریم سیکھے اور سکھائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص جس نے قرآن شریف کا ایک حرف پڑھا اس کے لیے ایک نیکی ہے اور ایک نیکی کا اجر و ثواب 10 نیکی کے برابر ملتا ہے. محترم بزرگوں اور دوستوں، قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے. اس کو پڑھنا، اس کو سیکھنا اور اس پر عمل کرنا بڑی عبادت ہے. بڑے خیر و برکت کا ذریعہ ہے. اس لیے ہر شخص کو چاہیے کہ قرآن کریم پڑھنا سیکھے اور اس کو صحیح پڑھنے کی پوری کوشش کرے. بس یہی چند باتوں پر میں اپنی تقریر ختم کرنا چاہتا ہوں. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.